शेर, तुम शेर नहीं, चूहे हो चूहे। हजरत अबुल हसन खरकानी एक बुजुर्ग गुजरे, ये हजरत बायजीद बुस्तामी के सजादा नशीन थे। बू अली सीना साइंसदान है बहुत बड़ा, वो हजरत अबुल हसन खरकानी का मुरीद था। तो जो है मेरी बात पर, साइंसदान बैद था। और महमूद गजनवी वाली हिंदुस्तान, वो भी हजरत सैयदना अबुल हसन खरकानी की बैद था। इतने बड़े आदमी थे, अपना जुब्बा दिया महमूद गजनवी को। जब मुश्किल आई तो दुआ मांगना आगे रख के, अल्लाह फतह दे देगा। तो महमूद कहते हैं जब सोमनाथ के मंदिर नहीं फतह हो रहे थे तो मैंने बाबे का जुब्बा सामने रख के दुआ की तो अल्लाह ने मुझे फतह दे दी। कहते हैं बाबा जी रात ख्वाब में मिले तो कहने लगे तूने क्या कीमत डाली मेरे जुब्बे की, एक फतह। कहा हुजूर क्या मतलब? फरमाने लगे तू मेरा जुब्बा सामने रख के दुआ करता कि या अल्लाह हिंदुस्तान के सारे काफिर मुसलमान हो जाए तो अल्लाह ने तौफीक ईमान दे देनी। ये तूने क्या दुआ मांगी है? तर दामनी पे शेख हमारी ना जाइए, हम दामन न छोड़ दें तो फरिश्ते वुजू करें। ये क्या बात कर दी, एक फतह। बहरहाल बहुत बड़े बाबा जी थे, लेकिन उनकी जौजा बड़ी सख्त मिजाज थी, सख्त डटी औरत। एक बंदा ना 3 महीने का सफर करके उनसे मिलने आया, दरवाजे पे दस्तक दी। अम्मा जी अंदर से बोली कौन है दरवाजे पे? वो पहली झिड़की पे डर गया, इतनी सख्त बात, कौन है? कहा जी मैं हजरत का अकीदतमंद हूं, दूर से मिलने आया हूं। तो अम्मा कहने लगी तू भी फारग है जिस तरह वो हर काम से फारग है, कोई काम नहीं तुझे भी? तो मेरे दिन में तो घरौंदा था, बहुत बड़ा जाविया, बड़ा मैंने स्केच बनाया हुआ था दरवेश का, तो यहाँ क्या माहौल है, बिल्कुल ही बदला हुआ, जिस बंदे का घर ही हाल कोई नहीं, तो बाहर क्या होगा? फरमाते अम्मा ने सख्त जुमले कहे। मैंने कहा है कहाँ? तो कहने लगी वो जंगल में बैठा होगा 10-15 मुरीद लेके, अल्लाहू अल्लाहू हो रही होगी, तू भी चला जा और दरवाजा ना दोबारा खटखटाना। कहते मैं बड़े नाराज परेशान हुआ कि यार ये क्या मंजर है, इतनी सख्त माहौल घर के अंदर हजरत की, और मैं 3 महीने का सफर। चलो वो पीरी मुरीदी वाला तो मेरा ज़हन बदल गया सारा ही, लेकिन मैंने कहा चलो आया हूं तो जियारत तो कर लो। कहते मैंने जंगल की तरफ मुंह किया तो हजरत अबुल हसन शेर पे बैठे थे और शेर उन्हें घर छोड़ने आ रहा था, शेर पे। फरमाते मेरे अंदर फिर बदगुमानी आई, मैंने दिल में सोचा, मैंने कहा देखो बाबा जी से बीवी तो काबू आती नहीं और शेर पे सवारी की हुई है। हुजूर का फरमान है तिरमिजी में, फरमाया इत्तकू फिरासतिल मोमिन फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, मोमिन की फिरासत से डरो, ये अल्लाह के नूर से देखता है। कहते हैं हजरत मेरे दिल की बात जान गए और सलाम के बाद फौरन पता क्या कहा, तवज्जो है मेरी बात पर? फरमाने लगे ओ मेरे भाई, मेरी बीवी पर्दे की बड़ी साफ है, बिस्तर की बड़ी साफ है, वो खाना मुझे वक्त पे देती है, मेरा ख्याल करती है, जुबान की तल्ख है, कई दफा खुद भी उसे परेशानी होती है कि मैं ऐसे क्यों बोलता हूं, मैंने अगर छोड़ दी ना उसे कोई नहीं रखेगा, बेचारी रुसवा हो जाएगी, आखिर मेरे बच्चों की माँ है। और फिर हज़रत अबुल हसन ने जुमला कहा तो वो शख्स कहता है मैं चीखे मार के रोया। फरमाने लगे ये जो मैं शेर पे बैठा हूं ये वजीफों की वजह से नहीं बैठा, चिल्लों की वजह से नहीं बैठा, ये बीवी की वजह से बैठा हूं। फरमाने लगे मैं उस बदजुबान से हुस्ने सलूक करता हूं, अल्लाह ने ये बेजुबान मखलूक मेरी फरमा बरदार बना दी। ओ भाई किस तरह करके निजाम जिंदगी चलेगा? मेरा ये उन्वान नहीं, वरना मैं इस पर बड़ी बातें कर सकता हूं, उन्वान नहीं। हालांकि हर एक मौजू की आजकल जरूरत है, हर इस्लाही मौजू की जरूरत है, पर मैं इधर जाता नहीं। हजरत उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा कहती है मेरे शौहर हजरत अबू सलमा बड़े शफीक, बड़े मेहरबान आदमी, मदीने में इतना शौहर प्यार करने वाला दूसरा था ही कोई नहीं जितने मेरे शौहर थे। कहते मस्जिद नबी में जब होते ना तो नबी करीम अलैहिस्सलाम की जो बात भी सुनते मुझे घर आके बताते, आप भी बताया करें घर जाके, हम अपनी मर्जी की बातें घर जाके बताते हैं कि आज खतीब साहब ने कहा है कि अगर सजदा किसी और को जायज होता तो खामद को होता, ये रोज सुनाते हैं हदीस, तो वो भी कह देती है ठीक है मैंने भी हदीस सुनी है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेहतर वही होता है जो अपनी बीवी के हक में बेहतर हो, मैंने भी सुनी है हदीस, उसने भी फिर उस तरह की याद कर ली है। हालांकि ये हदीसें बेटियों को सुनानी चाहिए, बहनों को सुनानी चाहिए, वो हमारे मुंह से सुनेंगी तो असर कबूल करेंगे, वरना तो दूसरा जाविया होता है। हजरत उम्मे सलमा कहते बड़ा ही प्यार करते, जो बात सुनते ना मुझे आके सुनाते। एक दिन आए तो कहने लगे ले उम्मे सलमा आज तो मैं तोहफा लाया हूं तेरे लिए। मैंने कहा वो क्या? फरमाने लगे आज नबी करीम ने फरमाया जिस बंदे पर कोई मुसीबत आए वो पढ़ा करे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन,
الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ پڑھے تو نبی پاک نے فرمایا اللہ نے جو چیز لی ہوگی نا اس سے بہتر چیز اسے عطا کر دے گا. آپ سمجھتے ہیں یہ صرف فوتگی پہ پڑھنا چاہیے، حالانکہ چھوٹی سے چھوٹی مصیبت پر بھی پڑھنا چاہیے. اللہ جو چیز لے گا اس سے بہتر چیز عطا کرے گا. جناب ام سلمہ کہتی ہے میرا حضور کی ہر حدیث پر اتنا ایمان تھا، اتنا کہ جیسے اپنے زندہ ہونے پر ایمان ہے. فرماتے ہیں میں نے وہ وظیفہ پڑھ لیا، جب بھی کوئی مشکل آتی میں اس کو پڑھتی، جب بھی کوئی مشکل آتی میں پڑھتی، مجھے اللہ بہتر چیز عطا کرتا. فرماتی ہیں میرے اوپر ایسی مصیبت آئی جو میں نے کبھی سوچی نہیں تھی. میرے شوہر کا انتقال ہو گیا، میں نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون. لیکن فرماتی ہیں اب یقین بھی کامل تھا، یہ بخاری میں ہے، یقین بھی کامل تھا، پر سوچتی تھی ابو سلمہ سے زیادہ مہربان شوہر کیسے ملے گا. ایمان بھی پکا ہے کہ حضور نے فرمایا اللہ بہتر چیز دے گا، پر اس سے بہتر میرے خاندان اور قبیلے میں دوسرا ہے ہی نہیں. فرماتی ہے کئی دن ساری عدت اسی پریشانی میں گزر گئی کہ میرا تو ایمان پکا ہے کہ اللہ بہتر چیز دے گا، تو ابو سلمہ سے بہتر شوہر کیسے مل سکتا ہے. کہتی عدت گزری تو پھر مجھے پتا چلا کہ مصطفیٰ کے ہر فرمان میں حقیقت ہے. خود نبی کریم نے فرمایا کہ ام سلمہ میں تیرے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہوں. فرماتی ہے میں رو پڑی، میں نے کہا میں تو کہتی تھی ابو سلمہ سے اچھا شوہر کیسے ملے گا، رب نے مجھے ساری کائنات سے اچھا شوہر عطا کر دی. شرط تو یہ ہے، شرط تو یہ ہے کہ میرا تیرا ایمان، تیرا میرا ایمان. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ حج کرنے جا رہے تھے تو طوفان آ گیا، کشتی ہچکولے کھانے لگی، لوگ سارے تسبیح پڑھنے لگے. آپ تو ہمیشہ پڑھا کرتے تھے درود و سلام و تسبیح پڑھ رہے ہیں. اعلیٰ حضرت سے کہنے لگے بابا جی دعا کرا دیں. آپ فرمانے لگے ذکر فکر کرو پر انشاءاللہ تعالیٰ یہ دریا یہ کشتی ڈوبے گی نہیں، یہ کنارے تک جائے گی. وہ کہنے لگے بابا میرے آپ سے کہا دعا کرا دیں اجتماعی، تو آپ کرامت سنا رہے ہیں، دعا کر دیں. فرمایا کہہ دیا نا نہیں ڈوبے گی. اب لوگ تھوڑے سے ناراض ہوئے، تھوڑی دیر گزری تو طوفان واقعی تھم گیا. اب وہ لوگ آہستہ آہستہ پریشان ہونے لگے. اعلیٰ حضرت کے قریب جا کہنے لگے حضور بے ادبی ہو گئی، پر بتائیں آپ کو کیسے پتا تھا نہیں ڈوبے گی. فرمایا اپنی بات پہ نہیں، مصطفیٰ کی حدیث پر اعتبار ہے. حضور نے دعا بتائی ہے سواری پہ بیٹھو تو پڑھ لو، میں نے پڑھ لی تھی. کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی پاک نے کہا ہے حادثہ نہیں ہوگا، تو پھر چاند تو ٹوٹ سکتا ہے، سورج تو گر سکتا ہے، پر مصطفیٰ کی بات غلط نہیں ہو سکتی. مسئلہ تو یہ ہے کہ یہاں ایمان کی وہ کمزوری ہم سوچ رہے ہیں. آپ ناراض نہ ہوئیے گا بالکل بھی. پتہ کیا ہوتا ہے 1,24,000 کم و بیش انبیاء دنیا میں آئے، سارے داڑھی والے تھے. صحابہ سارے داڑھی والے، اہل بیت نبوت سارے، اولیاء اللہ سارے. میں اپنا چہرہ جب آئینے میں دیکھتا ہوں تو میں کیسے اپنے آپ کو مطمئن کرتا ہوں بغیر داڑھی کے. اللہ نے عورت کو داڑھی دی نہیں، اس نے پسند کی. مرد کے چہرے پر کیسے مطمئن کرتا ہوں. یہ ایک بات ہے. اب اس کے لیے اس ملک میں دین نافذ ہوگا تو تب داڑھی رکھنی ہے، یہ تو کوئی مطلب نہیں نا، یہ تو ہمارا خود نافذ کرنے والا کام ہے نا. میں نے کہا تھا ناراض نہ ہوئیے گا، صرف بڑی معذرت سے سمجھانا پڑتا ہے نا، یہ ڈیوٹی ہے. لیکن آج تک ہم اس بات پر قائل نہیں ہو سکے. کہتے ہیں جی میں گناہگار ہوں، نیک ہو کے رکھنی ہے. تو میں نے کہا آپ روٹی اس وقت کھائیے گا نا جب نیک ہو جائیں گے. یہ والی قسم اٹھاؤ نا پتہ چلے. یا کہنا میں نے پیسے اس وقت جیب. میرے پاس ایک صاحب آئے، کہنے لگے میرا نماز پڑھنے کو دل نہیں کرتا، کو دم کر دے. میں نے کہا سرکاری ملازم تھے وہ. میں نے کہا کہ کبھی نہیں آپ نے دم کرایا کہ میرا تنخواہ لینے جانے کو دل نہیں کر رہا. کرایا کبھی کسی نے؟ پیر صاحب نے کبھی دم کرایا ہو کہ نذرانہ پکڑنے کو دل نہیں کر رہا؟ کرایا کبھی کسی نے؟ کیا تماشا. یہ جھوٹ ہے، یہ جھوٹ ہے کہ میرا دل نہیں کر رہا. اس لیے کہ جس چیز کی اہمیت دل میں بڑھ جاتی ہے اس کو دل کرنے لگ جاتا ہے. شرط یہ ہے کہ ہمارے دل میں اس کی اہمیت، ہم نے اہمیت ہی نہیں بنائی آج تک نماز کی، پردے کی اہمیت ہی نہیں بنائی. بڑے بڑے حاجی نمازی ان کی عورتیں بے پردہ پھرتی ہیں، بے وقت پھرتی ہیں، دلیلیں دیتے پھرتے ہیں لوگ. کس بات کی دلیل؟ کاہے کی دلیل؟ اگر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا احد کے میدان میں بھی پردہ سلامت رہ سکتا ہے، اگر سیدہ زینب کا کربلا میں بھی پردہ قائم رہ سکتا ہے، تو تیری بیٹی کا پردہ کیوں نہیں قائم رہتا؟ تیری بہن اور بیوی کا پردہ کیوں نہیں قائم رہتا؟ عجیب تماشا ہے. کس کو نہیں پتا کہ اہل بیت کا یہ طریقہ ہے؟ لیکن لوگ سمجھتے ہیں 10 محرم کو 4 دیگیں پکاؤ تو اہل بیت کا پیار ختم ہو گیا. سیدہ فاطمہ الزہرا اس ماں سے پوچھیں گی جس کی بیٹیاں پردہ نہیں کرتی.
مولا علی اس باپ سے پوچھیں گے جس کی بچیاں پردہ نہیں کرتی. نے سوال کا جواب دینا, نہ ادھر ادھر کی تو بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا. مجھے رہزنوں سے غرض نہیں, تیری رہبری کا سوال ہے. دین صرف ثواب کے لیے نہیں آیا کہ جناب ختم شریف دعا اصالے ثواب کرو, لنگر کھاؤ, موج کرو. دین عمل کے لیے آیا ہے, اس پر عمل کرنا ہے. دین دستور کا نام ہے, دین منشور کا نام ہے, دین ایک مکمل حیات زندگی کا نام ہے. ایک آدمی دکان شروع کر رہا ہے, مارکیٹ, تو کہتا ہے لاؤ بچے قاری صاحب قرآن پاک پڑھائیں. کس لیے؟ تاکہ گاہک زیادہ آئیں. تو قرآن اس لیے پڑھا کہ میں تجارت قرآن کی تعلیم کے مطابق کروں گا, اس لیے پڑھا کہ میں قرآن کے اصولوں کے مطابق دکان چلاؤں گا. صرف اس لیے ابھی سویرے سورت یاسین بھی پڑھی اور پہلا گاہک آیا تو جھوٹ بھی بولنا شروع کر دیا. تو کیا مطلب ہوا؟ آج بھی کیتی جاندے ہو تے لو بھی پیتی جاندے ہو. کھو کے مال یتیماں دا تے پیج مسیتی جاندے ہو. پھٹ دلاں دے سیندے نہیں تے ٹوپیاں سیتی جاندے ہو. نفس تے چھری پھیر دے نہیں تے دمبے کیتی جاندے ہو. فرض پلائی بیٹھے ہو, نفلا نیتی جاندے ہو. او دسو تے سی بلے شاہ نو ایک ہی کیتی جاندے ہو. دین عمل کے لیے آیا ہے, ایمان کے لیے آیا ہے. اس پر عمل کریں, اس کو نافذ کریں. نہیں کسی کو اچھا لگتی میری پگڑی داڑھی تو بھائی مجھے پریشان نہیں ہونا چاہیے, اس لیے کہ میرے مصطفیٰ کو تو اچھی لگتی ہے.